چھٹی سالانہ انٹرنیشنل حسنِ قرآن و محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور کا سما بتاریخ 8 دسمبر 2018 فضل خدا پر ہوا فضل خدا جو مل گیا بروز ہفتہ بعدس نماز عشاء اذن سنا ہر ایک سخن ہر ایک زبان بامقام جامعہ مسجد گلزار مدینہ اقبال گلہ منڈی اور امن آباد گجرانوالا پاکستان حضرت علامہ محمد عبد المناف سچیاری قادری تلاوت قرآن قاری البقری صالح حسن علی مصر نقشبندی بچشتی تلاوت قرآن قاری البقری الشیخ حبیبی فضیلۃ الشیخ رجا ایوب تنزانیہ افریقہ عطار ہیں قادری نسبت ہر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حافظ محمد سہیل نظر یو ٹی وی لاہور صدا نور کا ہے سما نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعت گو شاعر حافظ محمد نمین مقبول شاکر نور کا ہے سما خصوصی خطاب صاحبزادہ امیر محمد ساز الرحمان نقشبندی مجددی آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف راولپنڈی کی دل میں لگائے لگن تلاوت و نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حافظ محمد کاشف علی قادری نقشبندی تو سلامت رہے تا قیامت رہے تو سلامت نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعت گو شاعر حافظ محمد شعیب رضا چشتی نور کا ہے سما نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد امین چشتی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد حسن اقبال خواجگی چاہتا ہے جو عشق نبی میں مرے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد یاسین عطاری قادری مد پڑے پھر قبر حشر میں بلکہ وہ خلد میں پھر قبر حشر میں بلکہ وہ خلد میں زیر اہتمام بزم رضا موڑ امن آباد گجرانوالا پاکستان نور کا ہے سما محفل پاک میں شرکت فرما کر ثواب درائیں حاصل کریں جب تو جائے مدینے میں زیر سگرانی ڈاکٹر محمد مشتاق احمد دار نقشبندی مجددی محمد خلیل الرحمان بٹ نقشبندی مجددی فون نمبر 0364-7127-265 پوچھنا پھر شاہ 0345-4095-315 لوٹ کے آئے گا کب شعیب رضا نور کا ہے سما نور کا ہے سما نور کا ہے سما نور کا ہے سما